السلام علیکم ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ڈالتے ہیں آج کی اس اہم خبر پر ایک نظر۔ لاک ڈاؤن کے پیش نظر ساؤتھ زون ٹاسک فورس پولیس نے میر چوک پی ایس اور بھوانی نگر پی ایس حدود میں پیدل دورہ کرتے ہوئے گاڑیوں کی چیکنگ کی، جس میں دو ٹو ویلر اور تھری ویلر والی گاڑیاں کو ضبط کیا گیا۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے اکبر احمد کی یہ رپورٹ۔ میں محمد مظفر ایس ایم نیوز سے۔ ہمارے چینل کو یوٹیوب پہ سبسکرائب، شیئر اور لائک ضرور کریں۔ అక్కడ ఒక ఇక్కడ రోడ్డు సెంటర్ ఇక్కడ ఒకటి ఇక్కడ ఒకటి ఇక్కడ ఒకటి